بلوچستان کے مختلف ایشو پہ مختلف مسائل لے کے آتے ہیں. تھوڑا مجبوری ہے کہ آواز تھوڑا اوپر کر دیں. ان کی ذمہ داری ہے, ظاہر ہے اپوزیشن میں ہے, چیزوں کو نشاندہی کریں. بلکہ ثنا نہ سب کی ساتھی جو اپوزیشن بینچ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وقتاً پہ وقتاً وہ کوشچن کرتے ہیں. ٹریجری بینچ کی ذمہ داری ہے کہ وہ تیاری کر کے ان کی جواب دے دیں. ہماری ذمہ داری ہے اخلاقی, قومی, اور جس منصب پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ہم نے حلف لیا ہے, ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کا جواب دے دیں. یہی روایت ہیں ایک پارلیمان کا, یہ سسٹم ہے. آپ بھی اس کو تعاون کے ساتھ چلا رہے ہیں, ہمیں بھی تعاون کرنا ہے, وہ ساتھیوں کو تعاون کرنا ہے. بلوچستان میں ایک بہتر امیج لے کے اپنے عوام کو, اپنے لوگوں کو وہ کر دیں. جناب اسپیکر صاحب, اس میں ایک پیراگراف میں چھوٹا وہ جو ذکر کر رہا ہے انڈیکیٹ, وہ سوشل ویلفیئر کے حوالے سے آتا ہے. جب ہم نے محسوس کیا یہاں ایک پسماندہ صوبہ ہے, جہاں سے معاشی, معاشرتی, سماجی ہمارے سے حالت ہیں, ہم چیزوں کو اس حد تک نہیں لے جا سکتے ہیں, یا ہماری اتنی گنجائش نہیں ہے کہ اتنے بڑے بڑے بیماریوں کا مقابلہ کر سکیں, حکومت بلوچستان نے جو محسوس کیا, ہم نے ایک عوامی انڈومنٹ فنڈ لانچ کیے, جس میں 7 امراض کے علاج ہم کر رہے ہیں. اس میں لیور ٹرانسپلانٹ ہے, کڈنی ٹرانسپلانٹ ہے, کینسر کے پیشنٹ ہیں, ہارٹ کے پیشنٹ ہیں, تلسمیا کے پیشنٹ ہیں. ہر مہینے ایک ہمارا میٹنگ ہوتا ہے. 3 سے 4 ارب روپے سیڈ منی کے طور پہ ہم نے رکھے ہیں. اس کے جو انٹرسٹ آتے ہیں, اس انٹرسٹ سے ہم لوگوں کو پیسے دیتے ہیں. سمپل سی اس کی ایک طریقہ کار, ایک فارم ہے, وہ بھر دیں گے. ہم نے ابھی تک 500-600 مریضوں کا علاج کیا ہے. ایسے مریض جن کے پاس, جیسے ثنا کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں, اس 10,000 روپے بھی نہیں تھے, ان لوگوں کو 70 سے 80 لاکھ روپے ہم نے دیے. الشفا میں انہوں نے لیور ٹرانسپلانٹ بھی کیے, واپسی پہ آئے میرے کمرے میں, رو کے ہاتھ اٹھا کے دعائیں کی. میرے لیے نہیں, اس حکومت کے لیے, بلوچستان کے عوام کے لیے, سب کے لیے. کچھ ایسے چیزیں ہیں کہ جو ہماری بس میں ہیں نہیں. ہم یہاں جب کھڑے ہو کے صحیح عوام کی, یہ ہم کو سن رہے ہیں لوگ, اس کمرے کے اندر ہم بند نہیں ہیں, ہمیں تو لوگ تو سن رہے ہیں. اس وقت کینسر کا علاج ورلڈ لیول پہ بھی, جو انیشل اسٹیج پہ ہوتا ہے تو وہ کر سکتے ہیں, دوسرے تیسرے جب 4 اسٹیج پہ آئے گا تو وہ بھی نہیں کر سکتے ہیں. اس دنیا کا سب سے طاقتور ملک کا سربراہ, امریکہ کا ساتھ ریگن, کینسر کے پیشنٹ تھا, وہ مر گیا. برطانیہ کے شاہی خاندان کے 2 لوگ گلے کے پیشنٹ پہ, جو کینسر کے پیشنٹ تھے, وہ مر گئے. ایسے چیزیں ہوتی ہیں جو میڈیکل سائنس کسی جگہ کے فیل ہوتی ہے, وہ رب العالمین کا ایک طاقت ہے, ہماری اپنی کوشش ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کینسر کی انتہائی ہسپیٹل کی ضرورت ہے. ہم غریب لوگ ہیں, ہمیں گنجائش نہیں ہے اس میں. لیکن اگر یہی سوال میرے ساتھی, میرے دوست ہیں, میں تجاویز دے سکتا ہوں ان کو, نیشنل اسمبلی کے فلور پہ یہی توجہ دلا نوٹس, بی این پی کے ساتھی اگر وہاں, جہاں سے عمران خان وہاں بیٹھا ہوا ہے بحیثیت وزیر اعظم, وہ کہتے ہیں کہ میں نے پنجاب میں بنایا, کے پی کے میں بنایا, ضرورت اس امر کی, ان کی جو الیکشن کا جو مینیفیسٹو تھا اس میں یہ شامل تھا کہ بلوچستان میں ہم کینسر ہاسپٹل بنائیں گے. لیکن اس پسماندہ صوبے میں زیادہ ضرورت ہے. پنجاب میں بنایا ٹھیک ہے, کے پی کے میں بنایا صحیح ہے, لیکن بلوچستان کے اس پسماندہ سماج میں ہمیں مل کے یہ جنگ لڑنی ہوگی. کیونکہ صرف وزیر اعلیٰ جام صاحب کے کہنے پہ کہ وہ کر لے یا میں کر لوں یا ثنا کر لے, مل کے وہ تجاویز دیں گے جو صحیح تجاویز ان کے ہوں گے ہماری سر آنکھوں پہ. لیکن یہاں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم بالکل غلط تھے اور وہ صحیح ہے. ایک دن میں تو اس سیشن میں نہیں تھا, ثنا میرا پرانا بس میرا دوست ہے, مجھے عزیز ہے, اس نے ایک دفعہ کہا کہ مجھے 1 گھنٹے یہاں وزیر اعلیٰ بنائے, میں سب ٹھیک کر دوں گا. میں سن رہا تھا, میری اگر دل چاہے میں آپ کو 1 مہینے دوں گا, آپ نہیں کر سکتے. ایک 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 ہی گھنٹے
ایک ہی دن میں پورے بلوچستان کا دور پسماندگی، بیماریاں، کینسر، سارے سسٹم. سنا جائیں یہ جادو اگر آپ کے پاس ہے تو اللہ خیر کرے، جادو لگائیں بلوچستان کا تو بالکل روشن ہوں گے، وہ آئینہ میں دکھا دیں. تھینک یو جناب اسپیکر. تھینک یو جی، شکریہ میر اسد بلوچ صاحب.